الذي يسرى بعبده. پاک ہے وہ ذات جو لے گئی اپنے بندے کو راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصا تک. اگر یہ بات کسی انسان کی طرف منسوب ہوتی تو بات اور تھی. اگر یہ فعل حضور کی طرف منسوب ہوتا کہ حضور گئے تو بات اور تھی کہ میں آیا نہیں لایا گیا ہوں. حضور گئے نہیں لے جائے گئے ہیں, اور لے جانے والے وہ ذات ہے سبحان الذي اسرا, وہ پاک ہے ہر عیب سے, ہر نقص سے, ہر ذوق سے, ہر کوتاہی سے. وہ منزہ ہے, اعلیٰ ہے, ارفع ہے, بالا تر ہے. لہذا اس کی قدرت سے یہ ہرگز بعید نہیں کہ وہ اپنے بندے کو راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصا اور پھر مسجد اقصا سے سدرۃ المنتہا تک لے جائے اور واپس لے آئے اور پھر مسجد حرام میں پہنچا دے. اور بعض روایات میں آتا ہے کہ وضو کا پانی ابھی بہ رہا تھا اور کنڈی جو ہے حضور کے مکان کی وہ ابھی ہل رہی تھی. معلوم ہوا وقت نہیں گزرا.